बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शिराज खान। खुश आमदीद नाजरीन। अगर हम बरतानिया, यूरोप, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात की बात करें तो बड़े पैमाने पर यहाँ पर आबाद जो पाकिस्तानी हैं उनका ताल्लुक आज़ाद कश्मीर से है, जिनकी आज़ाद कश्मीर के मामलात और इलेक्शन में बड़ी गहरी दिलचस्पी रहती है। सिर्फ यूके के अंदर जितने भी कश्मीरी रहते हैं, जब भी आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन होते हैं तो यहाँ से वो चंदा इकट्ठा करते हैं। इसके अलावा यहाँ से वो काफ़िलों की सूरत में आज़ाद कश्मीर जाते हैं और अपने अपने हलकों में जाकर अपने अपने कैंडिडेट्स को, अपने अपने उम्मीदवारों को अपनी बरादरी के बेस पर, इलाके की बेस पर, हल्के की बुनियाद पर वहाँ जाकर उनको सपोर्ट करते हैं। इस साल आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन का तबल किसी वक्त भी बच सकता है। जुलाई में आज़ाद कश्मीर की मौजूदा हुकूमत का जो टेन्यूर है वो पूरा हो रहा है। उससे पहले 3 महीने इलेक्शन अनाउंसमेंट होने हैं। मेरी कोशिश होगी कि जहाँ पर हम आज़ाद कश्मीर के सियासत के बारे में, इलेक्शन के बारे में तज्जिए करें, सियासतदानों के इंटरव्यू करें, वहाँ आज़ाद कश्मीर के लोगों की महरूमियों को भी ऐवाने बाला तक पहुँचाएँ, जो मुख्तदर हल्के हैं उन तक पहुँचाएँ, या जो इस्लामाबाद में वफाकी हुकूमत है उन तक पहुँचाएँ। हम इस कार्य खैर में इंशाल्लाह आपकी, मैं चाहता हूं कि सपोर्ट भी रहे। आज़ाद कश्मीर में एक नई पार्टी लॉन्च हुई है। ये पार्टी जम्मू कश्मीर डेमोक्रेटिक पार्टी है और इसकी चेयरपर्सन मोहतरमा नबीला अरशाद साहिबा हैं, जो एडवोकेट हैं। उनके साथ जो है हमारी आज गुफ्तगू होगी और उनसे मैंने बहुत सारे सवाल पूछने हैं। मैंने ये भी सवाल पूछना है उनसे कि आज़ाद कश्मीर को सूबा बनाने के बारे में जो इतलात हैं इसके बारे में वो क्या कहती हैं। आज़ाद कश्मीर में तालीम का निज़ाम कैसा है, आज़ाद कश्मीर में रोज़गार के मौके कैसे हैं। इसके अलावा जो पाकिस्तान के कौमी लीडर हैं वो आज़ाद कश्मीर के साथ कितने मुखलस हैं और वहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं और क्या क्या नामवारियाँ हैं, वहाँ हेल्थ की क्या सहूलियात मैसर हैं। इसी तरह वहाँ के लोग जो हैं उनका ज़रिए माश क्या है। ये सारी बातें मैं आने वाले दिनों में सबसे पूछूंगा, जो आज़ाद कश्मीर के लीडरों के जिनके मैं इंटरव्यू करूंगा। ये चूँकि ज़रूरत है लोगों की आवाज़ बनना और ये मेरा प्लेटफार्म जो है इन्हीं मकसद के लिए इस्तेमाल होगा। प्रोग्राम में खुश आमदीद नबीला साहिबा। आप आज़ाद कश्मीर में की पहली खातून हैं जिन्होंने एक पार्टी की बुनियाद रखी। इसके अलावा 25 साल से गुज़श्ता आज़ाद कश्मीर में सियासी जिदोजहद जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी के प्लेटफार्म से सरदार खालिद इब्राहिम की पार्टी के साथ आप करती चली आ रही हैं। ख़वातीन को ज़्यादातर आप कोशिश करती रही हैं कि वो भी पॉलिटिक्स में आए ताकि आवाज़ बने। हमारी ख़वातीन भी मसला कश्मीर की आलमी तारीख जो चल रही है और आज़ादी के बेस के अंदर ख़वातीन जो है वो आए ताकि उनकी आवाज़ लाउड एंड क्लियर दुनिया में सुनी जा सके और आज़ाद कश्मीर के असम्बली तक भी ख़वातीन वहाँ पर जाएं। इसमें आप कितनी कामयाब हुई हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया। देखिए, ये एक सियासी जदोजहद है और मैं एक सियासी प्लेटफॉर्म से पहले भी और अब भी अपनी इस जदोजहद को आगे बढ़ा रही हूँ। तो मेरे ख्याल में अब बहुत सारी ख़वातीन, जहाँ तक आपने ख़वातीन की बात की, तो ख़वातीन बहुत बड़ी तादाद में अब सियासी जमातों का हिस्सा भी बन रही हैं और सियासी अमल का हिस्सा भी बन रही हैं। जहाँ तक कामयाबी की मेज़रमेंट का ताल्लुक है, मैं ये समझती हूँ कि मेरे लिए स्काई इज़ द लिमिट। तो ये सिलसिला आगे चलता रहना चाहिए और हमारे बाद भी लोगों तक जाना चाहिए। हमारी आज़ाद कश्मीर की सोसाइटी फीमेल का सियासत में आने को किस तरह देखती है? मेरे लिए ये तो बड़ा ही बेहतर एक्सपीरियंस रहा ज़ाती तौर पे मैं अगर कहूँ तो, क्योंकि मैं उन ख़वातीन में, बल्कि ख़वातीन क्या, आज़ाद कश्मीर की सियासी तारीख़ के अंदर मैं वो ख़ातून हूँ जिसने इससे पहले जो सियासी जमात जिसके साथ मेरा ताल्लुक़ था उसमें मैं डायरेक्ट इलेक्शन लड़के पार्टी का जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन था उसके ऊपर मैं मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल बनी और मैं मेल्स के मुकाबले में इलेक्शन लड़ी और जीती और मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल बनी। इसी तरीके से फिर मैं सीनियर वाइस प्रेसिडेंट रही उस सियासी जमात की और फिर उसके बाद में मुझे मेरे हल्का इंतखाब से बहुत सारे मेल हज़रात के मुकाबले में मुझे टिकट भी दिया गया।
تو میرا ایکسپیرینس بڑا اچھا ہے، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ میرے ذاتی ایکسپیرینس کو سامنے رکھتے ہوئے میں یہ سمجھتی ہوں کہ بہت ہی ویلکمنگ ہے آزاد کشمیر کی جو سوسائٹی ہے. وہاں اگر آپ بہتر کام کرتے ہیں تو آپ کو، یہ آزاد کشمیر ہو یا کہیں بھی ہو، جب آپ بہتر یا پازیٹیو سمت میں کوئی کام لے کے چلتے ہیں تو اس میں آپ کو چیلنجز تو آتے ہیں، لیکن الٹیمیٹلی جو ہے اس کا آپ کو کہیں نہ کہیں وہ آپ کے لیے ایک بہتر ایکسپیرینس بھی ہوتا ہے، اور آپ کے لیے جو ایک بہتر تجربہ بھی ہوتا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ میرے لیے بڑا اچھا رہا، اور اگر آپ ٹھیک کام کر رہے ہیں تو آپ کو خود بھی سیٹسفائی ہونا چاہیے، اور لوگ بھی جو ہے آپ کے کام کی ضرور اس سے متاثر ہوتے ہیں، اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں. اوورال اگر آزاد کشمیر کی بات کریں تو خواندگی کی شرح کیا ہوگی؟ دیکھیے 87% کے اوپر ہے ہمارے یہاں کی اوورال لٹریسی جو ریٹ ہے، اور میرا جس علاقے سے تعلق ہے وہاں کی لٹریسی ریٹ جو ہے وہ اس سے بھی زیادہ تھا. لیکن یہ ہے کہ اس میں لٹریسی ریٹ کے ہائی ہونے کے ساتھ ساتھ دیگر ایکسپوئر ہونا بہت ضروری ہے، اور اس ایکسپوئر کے لیے کوالٹی ایجوکیشن، دیگر سیاسی اور سماجی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ ہونا بھی بہت ضروری ہے. فیمیل کا لٹریسی ریٹ زیادہ ہائی ہے ہمارے ہاں. اچھا، ماشاء اللہ، اٹس جی نائس ٹو نو. ان لائک پاکستان میں اس طرح کا خواندگی ریٹ نہیں ہے، لیکن آزاد کشمیر کا اوورال جو خواندگی ریٹ ہے وہ بھی پاکستان سے زیادہ ہے، میرے خیال میں 60% ہے. اینی وے، اچھا یہ فرمائیے گا کہ موجودہ سال 2021 جو ہے یہ الیکشن کا سال ہے آزاد کشمیر میں. جی جولائی 2016 میں آزاد کشمیر میں الیکشن ہوئے تھے، جس کے نتیجے میں راجہ فاروق حیدر صاحب وزیر اعظم بنے تھے اور مسلم لیگ نون کی حکومت بنی تھی، ان کی اکثریت تھی. اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ آزاد کشمیر کے اندر جب بھی کوئی حکومت بنتی ہے جس بھی پارٹی کی، وفاق میں جس کی بھی پارٹی ہو اسی کی حکومت آزاد کشمیر میں بنتی ہے. اگر وفاق میں پیپلز پارٹی ہو تو چودھری مجید صاحب وزیر اعظم بنیں گے، اگر وفاق میں بے نظیر کی حکومت ہو تو بیرسٹر سلطان محمود چودھری وزیر اعظم بنے تھے، اور وفاق میں اگر مسلم لیگ نون کی یا فوجی دور ہو تو مسلم کانفرنس جو ہے وہ الیکشن جیتا کرتی تھی. یہ 1947 سے یہ رجحان بہرحال آزاد کشمیر کا الائنس مسلم کانفرنس کے ساتھ تھا، لیکن آزاد کشمیر کے لوگوں کو تقسیم کیا گیا اور مسلم کانفرنس کے مقابلے میں وہی لوگ مسلم لیگ میں داخل کیے گئے، اور پھر مسلم لیگ آزاد کشمیر میں باقاعدہ قائم ہوئی، اور مسلم کانفرنس اس اعتبار سے اب عددی اعتبار سے زیادہ پاورفل نہیں ہے. ابھی آزاد کشمیر کے اندر چونکہ پی ٹی آئی جو ہے اس کا زور اس لیے ہے کہ وفاق میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ موجودہ الیکشن اگر جون جولائی میں ہوتے ہیں، اس کا تب بجایا جائے گا تو ہماری جو آزاد کشمیر کی لیڈرشپ ہے وہ اپنی وفاداریاں خود پی ٹی آئی کو جو ہے آفر کریں گے، ان کو ڈھونڈیں گے کہ کسی سے کوئی گرنٹر لیں اور پھر تاکہ ہم پی ٹی آئی میں جائیں تاکہ ہمیں وہاں سے سیٹیں ملیں. اس میں اس سارے سیناریو کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ آپ کا تجزیہ چاہوں گا، اور آپ کی جماعت کس طرح الیکشن میں جانے والی ہے؟ دیکھیے آزاد کشمیر کا جو ٹریک ریکارڈ رہا ہے 70 کے الیکشن سے لے کے آج تک جتنے بھی الیکشن ہوئے ہیں اس کے بعد، تو وہ اس میں یہی رہا کہ حکومت پاکستان کو آزاد کشمیر کے لوگ ووٹ دیتے ہیں، چاہے مرکز میں حکومت پیپلز پارٹی کی ہو یا نون لیگ کی ہو یا اس وقت موجودہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے، تو ہمارے لوگوں نے ووٹ حکومت پاکستان کو دینا ہوتا ہے. وہ سیاسی جماعتیں کم اور حکومت پاکستان کو زیادہ دیکھتی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ پھر بعد میں چل کے جو پاکستانی حکومت ہے وہ کہیں نہ کہیں اس کا عمل دخل ہو جاتا ہے. ہم یہی کوشش کر رہے ہیں کہ لوگوں کو یہ بات سمجھائی جائے، اور ہم جو ہمارا آزاد کشمیر کا انٹرم کانسٹیٹیوشن تھا 1974 کا، ہم یہ چاہتے تھے کہ اس آئین کے اندر ترمیم کر کے امینڈمنٹ کر کے اس مسئلے کا حل یہ نکالا جا سکتا تھا کہ آزاد کشمیر کے الیکشن اور پاکستان کے الیکشن کا دن ایک ہی رکھا جائے، اس کی تاریخ ایک ہی طے کر لی جائے، تاکہ یہ نہ ہو کہ پاکستان کی حکومتوں کی انوالومنٹ کا عنصر جو ہے اس میں غالب آئے.
تو یہ چیز ابھی تک ممکن نہیں ہو سکی، لیکن چونکہ ہمارے لوگوں کا مزاج یہی ہے کہ وہ پاکستانی حکومت کو ہی، پاکستان کی حکومت کو ہی ووٹ دیتے ہیں، اور اس دفعہ بھی رجحان زیادہ تر جو دیگر جماعتوں کے لوگ ہیں وہ اڑان بھر رہے ہیں، اور وہ جوک در جوک شامل ہو رہے ہیں حکومت پاکستان کی جو کیا سیاسی جماعت ہے۔ تحریک انصاف میں شامل ہو رہے ہیں؟ یہ بھی ہو جی، سکتا ہے کہ یہ لوگ خود شامل ہو رہے ہیں یا انہیں شامل کروایا جا رہا ہے، یا یہ ہوا کا رخ دیکھ رہے ہیں کہ ہوا تیز چل رہی ہے پی ٹی آئی کی، اس وجہ سے لوگ اس میں شامل ہو رہے ہیں؟ دیکھیے لوگ خود شامل ہو رہے ہیں، اور چونکہ وہ زیادہ تر ہمارے لوگ جو ہیں اس وقت، جن کو آپ الیکٹیبلز کہتے ہیں، وہ پاور ہنگری لوگ ہیں، اور ان کو جس طرف پاور ملے گی وہ اس طرف جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ براستہ مری مظفر آباد جا رہے ہیں یا ڈائریکٹ جا رہے ہیں پارٹی سے؟ میں اس بارے میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ وہ مری سے جا رہے ہیں مظفر آباد، وہ ڈائریکٹلی آتے ہیں اسلام آباد، اور وہ ڈھونڈتے ہیں کہ ہمیں کوئی نہ کوئی شامل کر لے۔ ہاں، وہ لوگ یعنی ان کو ضرورت نہیں ہے ان کو اپروچ کرنے کی، جو الیکٹیبل ہیں نہیں وہ نہیں، یہ ان کو approach کہ جی جی اسلام آباد الیکٹیبلز، کیونکہ آپ کا راستہ، جی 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 وہ اسلام خود ہی آباد سے اپنا مری راستہ، کا راستہ، اسلام آباد سے مری کا راستہ لیں، وہاں قیام کریں اور پھر مظفر آباد جائیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مری ویسے ہی بدنام ہے۔ مری ویسے ہی بدنام ہے، چونکہ جی سی او مری آزاد کشمیر کے معاملات کو دیکھتے ہیں۔ اینی وے، جی اسد جی، آپ کی جماعت پی ٹی آئی کے ساتھ الائنس کرے گی یا الیکشن انڈیپینڈنٹ لڑے گی؟ اس کا فیصلہ آپ نے کیا ہے؟ دیکھیے ہماری پارٹی نے ابھی یہ فیصلہ نہیں کیا، لیکن اب دیکھیں کہ الیکشن کے قریب جا کے 1-2 ماہ کے اندر ہم یہ طے کر لیں گے کہ ہم نے الائنس میں جانا ہے یا نہیں۔ کہ آپ 3 مہینے پہلے الیکشن کا شیڈول ہوتا ہے آزاد کشمیر کے، کہ جی فلاں مہینے میں ہوں گے، تو یہ جی جی اگر ہم فروری میں ہیں تو نیکسٹ منتھ اعلان ہو جانا چاہیے کہ فلاں منتھ میں الیکشن ہے، جی، ایسا ہی ہے بالکل یا اس سے؟ بالکل ایسے ہی ہے، کیونکہ جولائی 2016 میں ہوئے تھے الیکشن، تو اب 5 سال پورے ہو رہے ہیں، اس لیے انہیں کر لینا چاہیے بر وقت جو ہے الیکشن کے بارے میں، الیکشن شیڈیول اناؤنس کرنا چاہیے۔ اور بہت سارے ہمارے لوگ جو ہیں انہوں نے ووٹر لسٹ جو ہیں ترتیب دی ہیں، اس کے حوالے سے بہت سارے لوگوں کی شکایات ہیں، اور لوگوں نے میرے حال میں ہائی کورٹ میں ریٹ بھی کی ہے، جموں کے جو ریفیوجیز ہیں ان کی ووٹوں کا اندراج جو ہے وہ اس کے لیے جو طریقہ کار طے کیا گیا ہے اس سے لوگوں کو اتفاق نہیں ہے، اور بہت سارے لوگ اس سے ان کا جو ہے ووٹ درج نہیں ہو سکا، جس کے لیے ان سب لوگوں کا مطالبہ ہے کہ ان کے ووٹ کو درج کیا جائے جو ریفیوجیز ہیں مقیم پاکستان۔ اسی طرح سے آزاد کشمیر میں تو جاری ہے ابھی ووٹوں کا اندراج۔ تو یہ سارا سلسلہ بڑا ٹرانسپیرنٹلی اور اس کو بڑا ہی غیر جانبدارانہ طریقے سے الیکشن کمیشن آف آزاد کشمیر کو بھی کرنا چاہیے، اور حکومت پاکستان کو جو ہے ہر وقت اپنی ذمہ داری کو پوری کرنی چاہیے، اور اقتدار کا انتقال جو ہے پیسفل طریقے سے، ڈیموکریٹک طریقے سے اگلی ٹینیور کو کر دینا چاہیے۔ کہ حالات پاکستان کے الیکشن میں ہم دیکھتے ہیں، یا جس طرح کا ماحول یہاں ہوتا ہے وہی ماحول آزاد کشمیر میں بھی دیکھنے کو ملے گا، یعنی عمران خان زندہ باد، نواز شریف زندہ باد، اس کے علاوہ جی اے بھٹو، یہی نعرے لگیں گے، اس کے علاوہ کوئی تیسرا نعرہ نہیں لگے۔ دیکھیے بالکل ایگزیکٹلی یہی بات ہے، وہاں پہ ان کے پاس اور تو کوئی چیز ہے نہیں، زندہ باد مرد آباد کے علاوہ تو کوئی چیز ایسی ہے نہیں کہ وہ لوگوں کو بتائیں گے۔ یعنی آزادی کا نعرہ یا پھر مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کے لیے کام کرنے کے جو نعرے اور دعوے ہوتے تھے وہ نہیں ہوگا، وہ تو ایک بس ایک سلوگن ہی ہے، کوئی اس بیس پر لوگ ان کو ووٹ نہیں دیں گے، اور نہ یہ الیکشن اس بیس پر مسئلہ کشمیر کے حوالے سے اس کو اپنی ایک چیز یہ ہے کہ لوگ جو ہے وہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ حکومت پاکستان کو ووٹ دیتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ جو آئیڈیالوجی نظریہ پاکستان کے ساتھ زیادہ ہمارے لوگ کمیٹڈ ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ اپنے آئینی طور پہ وہ پاکستان کا حصہ بنے، لیکن جب
तमाम कश्मीरियों को जो मकबूजा कश्मीर के अंदर मुक़य्यद है, उन सबको जो है प्लेबिसिट का हक मिले, रायशुमारी का हक मिले, अपना वोट का हक मिले, तो वो उसके इज़हार से वो पाकिस्तान का हिस्सा बने। तो ये तो मैं नहीं कह सकती कि किसी सियासी जमात का जो है वो कश्मीर की के आज़ादी के लिए वो उनकी उनकी नीयत नहीं है, या वो उनकी उसके बारे में ये अलग बात है कि उसके बारे में उनकी जो कारकर्दगी रही है, वो क्या उनकी रही, लेकिन ये है कि नीयत किसी के ऊपर मैं शक नहीं कर सकती। आप गुफ्तगू सुन रहे हैं सरदार नबीला इरशाद की, जो चेयरपर्सन है जम्मू कश्मीर डेमोक्रेटिक पार्टी आज़ाद कश्मीर की, इस्लामाबाद की सीनियर वकील हैं। इनकी गुफ्तगू आप समाअत फरमा रहे हैं। अच्छा नबीला इरशाद साहब, ये बताइएगा, 5 फरवरी को यूम इज़हार यकजहती हर साल मनाया जाता है। पूरी पाकिस्तानी कौम कश्मीरियों के साथ इज़हार यकजहती करती है। कश्मीर की मूवमेंट में कश्मीरियों को अकेला नहीं छोड़ा जाएगा, और मकबूजा कश्मीर के वो लोग जो अपनी आज़ादी के लिए जंग लड़ रहे हैं उनके साथ हर जगह हर मार्च पर उनका साथ दिया जाएगा। अकलान कोटली में गए, उन्होंने एक जलसा किया। उसके बाद पीडीएम के जो रहनुमा हैं, हमारे नेशनल लीडर हैं कौमी, जिन्होंने कल टेक ओवर करना है इमरान खान साहब से, बिलावल है या मरियम नवाज है या हमारे मौलाना फजल रहमान साहब हैं, जो कश्मीर कमेटी के 7-8 साल चेयरमैन रहे हैं। वहां पर इन दोनों जलसों को अगर हम देखते हैं तो जिस तरह की जुबान इन्होंने इस्तेमाल की है, कश्मीरियों से इज़हार यकजहती करने के लिए गए थे उस सरजमीन के ऊपर, एक दूसरे का की जो को लताड़ते रहे, एक दूसरे को यानी धमकियां देते रहे, एक दूसरे के खिलाफ जुबान इस्तेमाल किया। तो ये यूम इज़हार यकजहती था या यूम इंतशार यकजहती था कश्मीर में? आप इसको किस तरह देख रहे हैं? सियासी जमातें जो जितनी भी पाकिस्तान की हैं, और इस वक़्त जो सियासी जमातें मुज़फ़्फ़राबाद में जो पीडीएम के नाम से जाके उन्होंने यौम यकजहती कश्मीर के मौके के ऊपर जिस तरह की गुफ्तगू फ़रमाई है, उससे एक कोई अच्छा पैगाम नहीं गया उस पार के कश्मीर में। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि पाकिस्तान की कौम जो है, वो पूरी कौम कश्मीरियों के साथ खड़ी है, कश्मीरियों की जद्दोजहद आज़ादी के साथ खड़ी है, और पाकिस्तान की जो फ़ौज है, वो कश्मीरियों की आज़ादी के हक़ के लिए खुद भी कुर्बान हो रही है और उनकी आज़ादी की मुहाफ़िज़ भी है। तो मैं समझती हूँ कि कश्मीरी जिस तरह की तवक्को पाकिस्तान, जो कमिटमेंट पाकिस्तान के साथ रखते हैं, उस तरह की कमिटमेंट यहाँ से इस वक़्त के सियासतदानों ने नहीं दिखाई, और उन सियासतदानों को ये चीज़ सोचनी चाहिए कि वो मसला कश्मीर के ऊपर अपनी ज़ाती सियासत जो है वो, या अपनी ज़ाती सियासी दुकानदारी ना चमकाएँ। इसी तरह वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद पाकिस्तान को भी कोटली में जाकर, और फिर शाह महमूद कुरैशी को भी, और फिर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी को भी, जो भी उन्होंने तकरीरें वहाँ कही वो कुछ अच्छी नहीं थी। अच्छा, अगर नबीला, अगर बात करें आज़ाद कश्मीर के लोगों की महरूमियों की, तो क्या-क्या महरूमियाँ हैं हमारी जिनको डील करने की ज़रूरत है? फिर राजा फारूक हैदर को चलो माज़ी को भी छोड़ दें। राजा फारूक हैदर का पिछले 4.5 साल की कारकर्दगी को अगर देखें तो उन्होंने कौन-कौन से मसाइल हल किए और कौन-कौन से मसाइल हल होने अभी बाकी हैं? आज़ाद कश्मीर के लोगों के बुनियादी जो मसाइल हैं, बहुत सारे इलाकों के अंदर अभी तक वो उन मसाइल के ऊपर काबू नहीं पाया गया। जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर अगर आप वहाँ का देखें, ज़लज़ला हुआ, ज़लज़ले के बाद जो स्कूल्स थे, जो कॉलेजेस थे, जो सड़कें थीं, वो सारी की सारी अभी तक वैसी की वैसी ही पड़ी हुई हैं। और उसके साथ-साथ एजुकेशन की रिफ़ॉर्म्स की बात हो रही थी, एनटीएस का जो एक निज़ाम लाया गया था, उसमें भी बहुत सारी ख़ामियाँ, जो हमने उसको एप्रिशिएट किया था कि एनटीएस के ज़रिए जो भी लोग आएँगे और तालीमी निज़ाम का हिस्सा बनेंगे, और वो मेरिट की बुनियाद के ऊपर उनकी उनकी अपॉइंटमेंट्स होंगी, उनकी सिलेक्शंस होंगी, लेकिन वो भी उस निज़ाम के अंदर भी बहुत सारी ख़ामियाँ देखने को मिली हैं। इसके साथ आज़ाद कश्मीर के अंदर इस वक़्त तक एक कोई बड़ा हॉस्पिटल ऐसा नहीं है कि जहाँ पे तमाम तर इलाज मुआलजे की सहूलियात जो है वो मैसर हों लोगों को। वहाँ जो भी बीमार होता है और जिसको भी कोई थोड़ी बहुत सीरियस नौइयत की, जो सीवियर नौइयत की कोई बीमारी होती है, तो वो फ़ौरन रावलपिंडी या इस्लामाबाद का रुख करता है। जबकि आज़ाद कश्मीर की ये हुकूमत इस वक़्त तक इन पिछले 73 सालों में
बेस कैंप तहरीक आज़ादी कश्मीर का बेस कैंप था, वहाँ से डाइवर्ट होकर उन्होंने आज़ाद कश्मीर के लोगों को इन मसाइल की तरफ लगा दिया, टूटी खंबा और नलके की तरफ लगाया। लेकिन इस नाम के ऊपर बनने वाली हुकूमतें जो हैं आज तक आज़ाद कश्मीर के अंदर एक बड़ा हॉस्पिटल नहीं दे सकी। फिर इसके साथ साथ जो रोजगार की अपॉर्चुनिटीज थी वो बिल्कुल क्रिएट नहीं कर सकी। वही जो सरकारी महकमों के अंदर जिस तरह की जॉब्स थी, तो उसमें भी आपने देखा कि मेरिट को किस तरीके से पामाल किया गया, जुडिशरी में किस तरीके से जजेस की भर्तियां की गई और उन जजेस को फिर हटा दिया गया बाद में सुप्रीम कोर्ट ने। फिर इसी तरीके से हर डिपार्टमेंट, एजुकेशन ले लें, हेल्थ ले लें, लोकल गवर्नमेंट्स के ले लें, हर इदारे के अंदर मेरिट की पामाली हुई, लोगों के जो हकदार है उसको हक नहीं मिला, सिफारिश और रिश्वत का जो कल्चर है वो जोरों पे रहा और कोई लोगों के जो मसाइल हैं उनके बारे में जिस तरीके से ये हुकूमत जो बुलंद बांग दावे करके आई थी उनमें कामयाब नहीं हो सकी किसी तरीके से, बल्कि क्योंकि वो हुकूमत संजीदा थी ही नहीं। वो ये इलेक्शन के दौरान जाते हैं लोगों के पास और इस तरह के दावे वादे करके लोगों से वोट लेके 5 साल के लिए फिर गायब हो जाते हैं और अब फिर जा रहे हैं लोगों के पास और फिर लोगों को वादे और दावे और इस तरह की जो है झांसे दे के फिर वोट दे रहे हैं, वोट लेने के लिए जा रहे हैं। अब लोगों को चाहिए, हमारे लोगों को चाहिए कि इनकी माजी की कारकर्दगी को किसी सूरत ना भूलें और उस माजी की कारकर्दगी को सामने रखते हुए ऐसे लोगों को सामने लाएं जो कि जिनका माजी जो है वो इस तरह की कारकर्दगी से हटके है, या जो ट्रांसपेरेंट साफ सुथरे लोग हैं जिन्होंने साफ सुथरी सियासत की है, जिन्होंने लोगों के सही मसाइल की निशानदेही की है और जो लोगों के मसाइल को हल करने में संजीदा हैं। लोगों को चाहिए कि ऐसे लोगों को जो है वो उनका इंतखाब करें और इन लोगों को मुस्तरद करें अपने वोट की पर्ची से। आज कश्मीर में के टोटल 11 इजला है। अगर फॉरवर्ड कोटा से आप मुजफ्फराबाद आते हैं तो कितने घंटे लगते हैं बाय रोड? फॉरवर्ड कोटा से मुजफ्फराबाद तक 5 से 6 घंटे लगते हैं। और अगर फॉरवर्ड कोटा से आदमी इस्लामाबाद आता है तो कितने घंटे लगेंगे? तकरीबन इतने ही लगेंगे। 10 घंटे तकरीबन ट्रैवलिंग है जी। अगर कोई सीवियर किसी को हेड इंजरी हो जाती है या शेलिंग से वो जो भारत की तरफ से बिला इश्तियाल फायरिंग होती है, शेलिंग होती है, वो अगर जख्मी हो जाए तो उसको मुजफ्फराबाद या इस्लामाबाद पहुंचाने के लिए कोई एयर एम्बुलेंस का बंदोबस्त है? नहीं, किसी एयर एम्बुलेंस का कोई बंदोबस्त नहीं है और इंतहाई जैसे क्रॉस एलओसी फायरिंग्स हुई और बहुत सारे लोगों को वहाँ पे जख्मी हुए, बहुत सारे लोगों की जो है वो जानें गई। लेकिन वक्ती तौर के ऊपर प्राइम मिनिस्टर साहब जब खुद जाते हैं तो वो अपना जहाज़ लेके या अपना खुसूसी तैयारा लेके वहाँ जाएँ तो किसी खुशकिस्मत को कोई ये फैसिलिटी मिल जाए तो मिल जाए, अदरवाइज़ ये है कि बहुत सारे लोग जो है वो वहाँ पहुँचने से पहले ही इलाज बर वक़्त मैसर ना आने की वजह से दम तोड़ जाते हैं। तो ये बहुत बड़ा अलमिया है कि हमारे लोग जो है लोगों के बुनियादी मसाइल के लिए हमारी हुकूमतें जो है वो संजीदा नहीं है और हमारे लोग भी उनकी संजीदगी को जो है वो उसका उसका तब ही वो लोगों के मसाइल के हल के लिए संजीदा होंगे जब हम लोग खुद अपने मसाइल को हल करने के लिए संजीदा होंगे। हम बार-बार उन्हीं लोगों को मौका देते हैं और वो बार-बार हमारा इस्तेहसाल करते हैं। इसलिए हमें ये देखना होगा कि हमने किस तरह के लोगों को अब आने वाले वक़्त में जो है, इससे पहले जो हो चुका, लेकिन अब कम से कम एजुकेशन में जैसे लिटरेसी रेट हाई हो गया, लोगों के अब इंटरनेट का दौर आ गया, मीडिया का दौर आ गया, तो इससे लोगों को अब पता चल गया है, कोई भी लोग जो इनकी कारकर्दगी है, किसी से ढकी-छुपी नहीं रही। तो फिर अब हमें इन छोटी-छोटी जो खुराफात हैं, जैसे ब्रादरीज़्म है, जैसे इलाकाईज़्म है, रीजनलिज़्म है या जैसे सियासी जमातों की बुनियाद के ऊपर आप लोगों को हुकूमत अगर हुकूमती जमात है तो उस बुनियाद के ऊपर, तो इन सारी चीज़ों से निकल के आपने सही नुमाइंदों को इंतखाब करना है और हमारे लोगों को ये सोचना होगा। अगर नहीं सोचेंगे तो फिर ये जिस जगह पे आज हम मौजूद हैं, ये जो कारकर्दगी या जो तरक्की इससे पहले माज़ी की हुकूमतों ने की, तो वो वहीं पे रुकी है, बल्कि वहाँ से तरक्की का ग्राफ हमारा गिरता जा रहा है, बढ़ नहीं सका। तो इसको ऊपर लाने के लिए
उस पर इलेक्शन पे भी आते हैं। नबीला ये फरमाया कि अगर रावला कोर्ट से या मुजफ्फराबाद से आप किसी ऐसे बंदे को जो सीरियस है, अपेंडिक्स का जो सेपरेशन होता है, किसी प्रेग्नेंट वुमेन की कॉम्प्लिकेशन आ गई है, या कोई इस तरह का, जिस तरह हेड इंजरी की मैंने बात की है, उसका ऑपरेशन करना पड़े तो आप उसको इस्लामाबाद में लाते हैं और जी रावलपिंडी इस्लामाबाद के हॉस्पिटल में लाते हैं। कितने परसेंट ऐसे लोग होंगे जो नबीला इरशाद को अप्रोच किए बगैर या किसी अपने जानने वाले पावरफुल बाअसर आदमी को अप्रोच किए बगैर उनको सरकारी अस्पतालों में बेड मिल जाती हो, दाखिला मिल जाता हो, उनका ऑपरेशन हो जाता हो? कितने परसेंट लोग होंगे कि नहीं मिलता है? देखिए, बहुत बड़ी ये आपने बहुत सही निशानदेही की। ये सारी सिचुएशंस मौजूद हैं, ये सारे हालात का सामना एक आम इंसान करता है, आम लोग करते हैं। तो सवाल यही पैदा होता है कि ये इतनी मुश्किलात जो लोग खुद फेस करते हैं, उसके इतनी मुश्किलात फेस करने के बाद वो अपना फैसला जो है वो सही करने के लिए की पोज़ीशन में क्यों नहीं आते? तो ये दुरुस्त है आपकी बात बिल्कुल, कि यहाँ पे जब तक किसी का कोई ना कोई रेफरेंस मजबूत मौजूद नहीं है, तो आपको बिल्कुल इलाज मुआवजे की वो सहूलियात मुयसर नहीं आ सकती सरकारी हॉस्पिटल्स में। या तो फिर आपके पास प्राइवेट हॉस्पिटल्स जाने के लिए इतने इतने वेल ऑफ आप होने चाहिए कि आपको जो है वो इलाज मुआवजा जाके आप किसी प्राइवेट या बड़े हॉस्पिटल से करवा सकें। दूसरी सूरत में अगर कोई सरकारी जगह है, तो ज़ाहिर है यहाँ की अपनी इतनी ज़्यादा बड़ी पॉपुलेशन है, ऊपर से वहाँ के जो लोग हमारे यहीं पे आ जाते हैं, तो ये यहाँ की इनकी मुश्किलात भी हैं और हमारे लोगों की मुश्किलात हैं। तो इन मुश्किलात के ऊपर तभी काबू पाया जा सकता है कि जब एक एक फ़ाल हुकूमत हो, जब एक संजीदा हुकूमत हो, जिसका कोई विज़न हो और जो ठीक अपने है। लोगों मैंने मैंने आजाद कश्मीर के लोगों की महरूमियों की बातें आपसे बहुत सारी करनी है, इस वजह से मैं चाहता हूं कि मैं सीक्वेंस में आपसे क्वेश्चन करूं और उसकी तायद करूं। मेरे पास ऐसी शवाहिद मौजूद है कि जब इन इलाकों से, पसमानदा इलाकों से, रावलपिंडी, इस्लामाबाद के अस्पतालों की में जो मरीज लाए जाते हैं, उन्हें उन वो या तो मसाफत लंबी होने की वजह से, सफर की लंबा होने की वजह से कोई मरी में दम तोड़ जाता है, कोई मारगिला में पहुंचकर अपना जिंदगी उसकी तमाम हो जाती है, कोई रास्ते में ही नहीं आ सकता और जो पहुंचते हैं उनको दाखिले नहीं मिलते, और अगर प्राइवेट अस्पतालों में लेके जाते हैं तो इतने पैसे नहीं होते कि वो उनका इलाज करवा सकें। ऐसा भी होता है कि प्राइवेट अस्पताल जो है वो मैयत भी, बॉडी भी रिलीज नहीं करते जब तक कई लाख रुपया जो है उनको अदा नहीं किया जाता और वो कैश चाहते हैं। तो ये जालमाना निज़ाम है जो आज़ाद कश्मीर वो तालीम हासिल करते हैं। तो आज़ाद कश्मीर के अंदर इन नौजवानों को, इन फ्रेशली ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट नौजवानों को जो जॉब्स जो हासिल करनी होती हैं वो फिर कहाँ जाते हैं? आज़ाद कश्मीर में इतनी जगह है रोजगार के लिए कि लोगों को आज़ाद कश्मीर के अंदर अगर हम देखें इन 11 अजला में कोई ऐसा अदारा जिसमें ज्यादा से ज्यादा लोग जो है इतने बड़ी तादाद में उनकी कोई खपत हो सके, और अगर नहीं होते तो वो लोग किस तरह कहाँ जाते हैं और रोजगार का क्या होता है? देखिए, जो एम्प्लॉयमेंट होती है, वो पूरी दुनिया में अगर आप देखें ना, दुनिया के डेवलप्ड कंट्रीज़ के देखें तो 100% लोगों को रोज़गार नहीं मैसर आता। हम ये नहीं कहते कि जो हुकूमत है वो 100% लोगों को रोज़गार दे, ऐसा नहीं हो सकता। और 100% तो छोड़ दें, हमारी जो रोज़गार की अपॉर्च्युनिटीज़ अवेलेबल होती हैं, वही अगर मेरिट की बुनियाद के ऊपर लोगों को दे दी जाएँ, तो ये एक इत्मीनान रहता है हम में। और मैंने जैसे कहा कि बाहर की दुनिया के अंदर रोज़गार जो है वो वहाँ पे भी 100% नहीं मिलता, लेकिन वहाँ पे एक इत्मीनान होता है कि वहाँ लोगों को जो है उनकी मेरिट की बुनियाद के ऊपर जब उनका नंबर आएगा तो उनको रोज़गार मिल जाएगा। तो ये यहाँ पे बहुत बड़ा एक एक कॉम्प्लेक्स है, एक कॉम्प्लेक्सिटी है कि हमारे लोगों का अदम इत्मीनान है, एहसास महरूमी है कि उन्हें रोज़गार जो है मेरिट की बुनियाद के ऊपर नहीं मिलता। और हमारे जो पढ़े-लिखे नौजवान हैं, उन्हें फिर बैरून मुल्क जाने की जो है वो ज़रूरत पेश आती है। इसके अलावा वो नौजवान भी, क्योंकि कोई वहाँ पे इंडस्ट्री नहीं, कोई अपॉर्च्युनिटी जॉब की नहीं, कोई उनके पास रोज़गार के मौका नहीं, तो वो फिर बैरूनी दुनिया में जाते हैं, मिडल ईस्ट में चले गए, यूरोप चले गए, अमेरिका चले गए। तो आप देखें कि जो मिडल ईस्ट में हमारे नौजवानों की क्या सूरत-ए-हाल है।
وہ کس طرح سے روزگار کے باعث ان کو کس طرح کی لائف جو ہے وہ گزارنی پڑتی ہے. وہ آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ وہاں ان کے ایک ایک چھوٹے چھوٹے کیمپس کے اندر جو لگے ہوئے ہوتے ہیں بنکرز ہوتے ہیں, اور اس میں ایک ہی جو چھوٹا سا روم ہے اس میں 3-3 4-4 اور 8-8 لوگ اور 9-9 لوگ جو ہے ایک ہی جگہ کے اوپر ان کو رہائش اختیار کرنی پڑتی ہے. اس وقت دیکھیں کہ ہائیجین کی کتنی مشکلات ہوتی ہیں, لوگوں کو مختلف طرح کی بیماریاں ہوتی ہیں, وہ ایک دوسرے کے ساتھ ٹرانسفر ہوتی ہیں. تو یہ ساری کی ساری مشکلات ہمارا نوجوان روزگار نہ ہونے کی وجہ سے وہ یہاں سے ٹریول کرتا ہے, باہر جاتا ہے, اور وہاں پہ جا کے ایسی زندگی گزارنے کے اوپر مجبور ہے جہاں اس کی نہ تو صحت محفوظ ہے, نہ اس کا جو اس کی ایک تو اپنے ملک سے دوری, اپنے گھر سے دوری, اپنے خاندان سے دوری, اور پھر اس کے ساتھ جو اس کو جو لیونگ سٹینڈرڈ ملتا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان مشکلات کو دیکھتے ہوئے ضرورت اس امر کی ہے کہ کوئی ایسی ویژنری حکومت آئے, ایک ویژنری حکومت یا کوئی حکمران آئے حکومت جو کشمیر کی, آزاد کشمیر کی حکومت کی اتنی اوقات ہے کہ کچھ اس طرح کے جابس وہ کریٹ کر سکیں؟ وہاں انڈسٹری کیوں نہیں ہے نہیں ہے. وہاں آزاد کشمیر کی حکومت اگر اپنے لیے مراعات کے بل پیش کروا کے اپنی مراعات لے سکتی ہے, اپنی پینشنیں لے سکتی ہے. ایک ممبر اسمبلی جب اسمبلی میں ایک دفعہ چلا گیا تو اس کی ساری زندگی کے لیے پینشن لگا سکتا ہے, وہ اپنے لیے بڑی بڑی لگژری گاڑیاں لے سکتا ہے, وہ اپنے لیے جتنے بھی الاؤنسز ہیں وہ لے سکتا ہے. تو وہ عوام کے لیے کیوں نہیں کر سکتا؟ بالکل کر سکتا ہے اگر اس کے پاس کوئی ویژن ہو, کوئی روڈ میپ ہو. وہ اس روڈ میپ کے اوپر نہ تو ان کے پاس کوئی ویژن ہے, نہ روڈ میپ ہے, اور نہ ہی وہ کوئی عمل کرنا چاہتے ہیں. وہ صرف ان کو پتا ہے کہ ہماری عوام بے وقوف ہے, ہم ان کو الیکشن کے دوران جا کے بے وقوف بنا لیتے ہیں, ووٹ لے لیتے ہیں, اور پھر اس کے بعد اپنی جیبیں بھریں اور اپنے خاندانوں کے سلسلے جو ہے وہ آگے بڑھاتے رہیں, اپنے خاندانوں کو جو ہے وہ امپاور کرتے رہیں. باپ کے بعد بیٹا, بیٹے کے بعد پوتا, پوتے کے بعد پھر اس کا آگے سے بچہ آ گیا, اور یہ نظام ہے یہاں پر, اور نام جمہوریت کا استعمال کرتے ہیں. یہ بات ٹھیک ہے, لیکن ہمارے یہاں کوئی انڈسٹری بھی نہیں ہے, کوئی انڈسٹری بھی نہیں انڈسٹری لگا. لگائی نا, حکومت لگائے, ایگریکلچر ہے. ٹورزم انڈسٹری ہے اس کو انہانس کرے, اس میں ڈیولپمنٹس لائے, اس میں پروگرس لائے, ایجوکیشن سیکٹر کے اندر کام کرے, لوکل گورنمنٹ جو ہے وہ ان اداروں کو بحال کرے, لوکل گورنمنٹس جو لوکل باڈیز کے الیکشن کروائیں, پاورز جو ہے وہ گراس روٹ لیول کے اوپر لے کے جائیں. آپ کے پاس 100 مسائل ہیں. آزاد کشمیر ایگریکلچرل لینڈ ہے, وہاں کے اوپر بہت سارے کام کیے جا سکتے ہیں, لیکن کوئی ویژن نہیں ہے, کوئی روڈ میپ نہیں ہے اس حکومت کے پاس. نہیں, لیکن آزاد کشمیر کے لوگوں کے لیے روزگار کے جو مواقع ہوتے ہیں, کیا پاکستان کے دیگر صوبوں میں ان کا کوٹا مقرر ہے یا اوپن میرٹ پہ وہ آتے ہیں؟ آزاد کشمیر کی جو ہیں وہاں کوٹا مقرر ہے, اور جو یہاں پہ مقیم لوگ ہیں چاہے وہ ریفیوجیز ہیں ان کا بھی کوٹا مقرر ہے. اس کے علاوہ اوپن میرٹ کے اوپر بھی کشمیر کے لوگ جا سکتے ہیں. لیکن یہ جو آزاد کشمیر کی بات جہاں تک ہو رہی ہے, جو آزاد کشمیر 40 لاکھ کی آبادی کا ملک ہے, ایک اسٹیٹ ہے, اس اسٹیٹ کے اندر آپ اپنے مسائل کو اگر حل نہیں کر پا رہے تو یہ آپ کے حکمرانوں کی نااہلی ہے, اور پہلی ناکامی یا نااہلی جو ہے وہ حکمرانوں کی اور پھر ہمارے لوگوں کی ہے, چونکہ ہم ایسے نااہل لوگوں کو اپنے اوپر مسلط کیے ہوئے ہیں. آپ نے ٹورزم کی بات کی ہے کہ ٹورزم کو ہم بڑھا سکتے ہیں. آزاد کشمیر میں کوئی ایک ایئرپورٹ ہے, یا اگر نہیں بن سکا تو اس کی کیا وجوہات ہے؟ یہ آزاد کشمیر میں بالکل ایک ایئرپورٹ بنا تھا, لیکن وہ آگے وہ اس طریقے سے ایکٹیو نہیں رہ سکا. تو اس کے نہ ہونے کی وجہ سے بھی ہماری نااہل حکومت ہی ہے, وہ نہیں اس فیزیبلٹی کو وہ میٹ نہیں کر سکی جو کہ ایک ایئرپورٹ کو ہونی چاہیے, اور وہ اس کی وجہ سے انیکٹیو پڑا ہوا ہے. اگر یہ وہاں کی روڈز کو ٹھیک کر لیں, وہاں کی ایئرپورٹس بنا لیں, وہاں ایسی اپرچونیٹیز کریٹ کریں, تو آپ کا ایک ٹورسٹ جب وہاں پہ اس کی تعداد میں اضافہ ہوگا تو آپ کے مسائل حل ہوں گے. اس سے بہتر نہیں ہے کہ ابھی ایک کنسپریسی چل رہی ہے کہ آزاد کشمیر کو آزاد پاکستان کا صوبہ بنانے کی بات ہو رہی ہے, اس سے بہتر نہیں ہے نبیلہ اگر اتنی محرومیاں ہیں تو اس کو صوبہ ہی بنا دیں, اور پھر ہم بھی جو کشمیری لوگ ہیں وہ جائیں صوبہ پارلیمنٹ کے بننے اندر. سے صوبہ بننے سے سوال سنیں, پاکستان کی قومی اسمبلی کے الیکشن لڑیں, پھر یہ جو محرومیاں ہوتی ہیں ان کے خلاف احتجاج کریں,
پھر نہ کسی کو غدار کا کوئی لیبل لگے، حقوق کی بنیاد پر لوگ جو ہے وہ ان کو غداری کا لیبل لگتا ہے. پارلیمنٹ میں جائیں، سینٹ کے الیکشن لڑیں، وہاں پر جو ہے وہ اپنے حقوق کی خاطر کم از کم سٹینڈ تو کریں. یہ تو محرومی در محرومی. اگر آپ پولیس کی بات کریں تو پنجاب کی پولیس میں آپ کی مدد نہیں ہو سکتی، اس وجہ سے کشمیر کے لوگ پنجاب کی پولیس میں نہیں ہیں. فوج میں کشمیری لوگوں کو جگہ دی جاتی ہے، میں اس سے ڈینائی نہیں کرتا ہوں. باقی جتنے بھی قومی ادارے ہیں، جتنی بھی بیوروکریسی ہے پاکستان کی، آپ اگر سندھ کی بات کریں تو وہاں سندھی لگا ہوگا، وہاں پر اگر بلوچستان کی بات کریں تو بلوچی لگا ہوگا. وہ اسی طرح پنجابی کو فیور کرتا ہے، پشتون کو فیور کرتا ہے. لیکن کشمیری لوگ تو ان اداروں میں نہیں ہیں، تو پھر ڈسکریمنیشن تو ہوتی ہے. تو اس سے بہتر ہے کہ ایک صوبہ بن جائے، اور صوبہ بنے گا تو ہم بھی اپنی آواز اٹھائیں گے، ہم بھی اپنے مسئلے مسائل حل کریں گے. اور یہ جو آزاد کشمیر کے لوگ اس وقت سڑکوں پر رول رہے ہیں دبئی کے اندر، ابھی ان کے ویزے کینسل ہو رہے ہیں، سعودی عرب کے اندر کینسل ہو رہے ہیں، چونکہ پاکستان کے ڈپلومیٹک جو تعلقات ہیں پاکستان کے سعودی عربیہ اور یونائٹڈ عرب امارات کے ساتھ وہ اتنے مضبوط نہیں ہیں. تو سفر کون کر رہی ہے؟ وہی لیبر آزاد کشمیر کی جو ہے وہاں پر جو ہے پاکستان کو زر مبادلہ کی شکل میں پیسے بیچتی ہے، وہی تو سفر کر رہے ہیں. تو اس سے بہتر نہیں ہے کہ ہم لوگ صبح بنا لیں تاکہ ہم اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوں اور ہم بھی اپنے حقوق منگائیں. شراز صاحب، اگر صوبہ بنانے سے مسائل حل ہوتے تو بلوچستان کے اندر آج اتنے ساری شراز صاحب اگر صوبہ بنانے سے مسائل حل ہوتے تو پھر وہاں پہ بلوچستان کے اندر ہندوستان کو یہ موقع نہ ملتا کہ وہ وہاں کے لوگوں کے مسائل کو لے کے ان کو پرووک کرے کہ وہ حکومت پاکستان کے خلاف ہو جائیں اور وہ بھی الگ اسٹیٹ کا مطالبہ کرنے لگے. اگر اسی طریقے سے صوبہ بنانے سے مسائل حل ہوتے تو سندھ، بلوچستان، KPK اور دیگر لوگوں کے سارے مسائل آج تک حل ہو چکے ہوتے. مسئلہ حل کرنے کی جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ آزاد کشمیر کی ایک ایسی مضبوط حکومت جو ہے مورز وجود میں آئے، جس کے پاس ایک مشن ہو، ویژن ہو اور روڈ میپ ہو، جس کے اوپر وہ لوگوں کے مسائل کو حل کر سکیں اور وہ بہت کم وقت کے اندر لوگوں کے مسائل کو حل کر سکتے. کیونکہ آزاد کشمیر کی پاپولیشن ہی بہت تھوڑی سی ہے، 40 لاکھ ہے نا. تو ان 40 لاکھ لوگوں کے لیے ان کی مشکلات، ان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے صرف ایک ول چاہیے. لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ایک سنجیدہ نیت کی ضرورت ہے، اور وہ جب تک نہیں ہوگی تو آپ چاہے امریکہ کی سٹیٹ بن جائے، آپ نہیں مسائل حل کر سکتے. جب تک آپ کے اندر سنجیدگی نہیں ہے، جب تک کہ آپ کے پاس ویژن نہیں ہے، جب تک کہ آپ کے پاس روڈ میپ نہیں ہے، اور جب تک کہ آپ میرٹ کے اوپر عمل نہیں کرتے تو آپ کے مسائل کا حل ممکن نہیں ہے. صوبہ ہم کہتے ہیں کہ پاکستان کا صوبہ بنے، جو بھی بنے، ہم پاکستان کا حصہ بننا چاہتے ہیں، لیکن پاکستان کا حصہ اس وقت تک ہم آئینی طور پہ نہیں بن سکتے جب تک کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر کا حل ممکن نہیں بنا لیا جاتا، جب تک کہ ہر کشمیری کو اس تصواب رائے کا موقع نہیں مل جاتا. میں 1988 کے بعد کوئی بلدیاتی انتخابات نہیں ہوئے، یا رانگ، میرے خیال میں 30 سال اس بات کو ہو گئے. راجہ فاروق عادل صاحب نے کہا تھا میں 3 مہینے میں یا 6 مہینے میں بلدیاتی انتخابات کراؤں گا. یہ بلدیاتی انتخابات کیوں نہیں ہوتے آزاد کشمیر کے اندر؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ جتنے بھی موجودہ حکمران ہیں یہ نہیں چاہتے کہ عام آدمی تک اقتدار کا جو ہے انتقال لے کے جایا جائے، کیونکہ جب تک پاور ان کے ہاتھوں میں رہے گی تو یہ لوگوں کا استحصال آرام سے کرتے رہیں گے. اور جب پاور منتقل ہو جائے گی گراس روٹ لیول کے اوپر، ایک عام آدمی کے ہاتھ میں چلی جائے گی، تو پھر وہ ان کا غلام نہیں رہے گا، بلکہ وہ اپنے معاملات، اپنے فیصلے، اپنے مشکلات کا حل جو ہے وہ خود ڈھونڈ لے گا. تو یہ وجہ ہے کہ یہ کسی طور کے اوپر جو بلدیاتی نظام ہے اس کو نہ تو بحال کرنے کی سنجیدہ کوشش کر رہے ہیں، اور نہ اس کو سنجیدہ انہوں نے اس کو بحال کرنے میں ان کی کوئی سنجیدگی رہی ہے. موجودہ حکومت اور وزیر اعظم آزاد کشمیر، آپ کو پتہ ہے کہ وہ بہت ووکل رہے. اس سے پہلے پاور میں آنے سے پہلے انہوں نے کہا میں آتے ہی بلدیاتی نظام جو ہے وہ بحال کر دوں گا، لیکن آج تک اب 5 سال پورے ہو گئے تو وہ اس وقت تک وہ نہیں بحال کر سکے، بلکہ خود جا کے انہوں نے سٹے لے لیا اپنے ہی جو کیس جو ریٹ انہوں نے خود فائل کی تھی اس کے اوپر
عدالت سے جو ڈائریکشن آئی تھی کہ فوری طور پہ الیکشن کروائے جائیں، اس کے اوپر وہ خود جا کے یہ انوکھی بات ہے کہ وہ خود جا کے انہوں نے اس کے اوپر سٹے لیا. یہ ایسے وزیر اعظم صاحب ہیں جنہوں نے خود اپوزیشن لیڈر کو اپنا ووٹ دیا، اور ایسی اپوزیشن ہے تو یہ ایسی حکومت ہے تو یہ یہاں پہ آوے کا ہوائی بگڑا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے، راجہ فاروق قیادر نے اپوزیشن لیڈر چودھری یاسین کو اپنا ووٹ دیا کہ ان کو منتخب کیا جائے. جی بالکل بالکل انہوں نے اپنا ووٹ دیا، یہ ریکارڈ کا حصہ ہے. آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ راجہ فاروق قیادر صاحب نے الیکشن ولایتی کرانے کا وعدہ کیا تھا، سپریم کورٹ کی ڈائریکشن آ گئی اور انہوں نے وہاں سٹے آرڈر لے لیا کہ الیکشن نہیں کروانا. جی ایسا ہی. یہ ان کی کارکردگی ہے. لیکن ایٹ دی سیم ٹائم اگر میں آپ سے یہ پوچھ پاؤں کہ آزاد کشمیر کے جو انتخابات ہوں گے، اس میں جو ٹکٹ دیے جاتے ہیں الیکٹیبل کو، یہ سفارش سے ملتے ہیں، پیسے سے ملتے ہیں؟ آگ اور خون، سردار قیوم صاحب کہا کرتے تھے آگ اور خون کے دریا عبور کر کے اقتدار ملتا ہے. تو یہ برادری کی بیس پہ ملتے ہیں؟ یہ کیسے ہوتا ہے یہ ٹکٹنگ کا نظام؟ کس کس کو ٹکٹ ملتے ہیں؟ کون کیسے امیدوار بن سکتا ہے؟ دیکھیے، میں تو گزشتہ جو الیکشن تھا اس میں مجھے ٹکٹ ملا بالکل میرٹ کی بنیاد پہ اور میری کارکردگی کی بنیاد کے اوپر مجھے ملا تھا، جس میں میں نے نہ تو کوئی پیسہ دیا، نہ تو میں نے کوئی سفارش کروائی. میں نے صرف اپنا کام کیا، اور میری قیادت اتنی عظیم تھی، اتنی بڑی تھی کہ انہوں نے میرٹ کی بنیاد کے اوپر مجھے ٹکٹ دیا. لیکن دیگر سیاسی جماعتوں کے اندر یہ تمام تر جن خرافات کا ذکر آپ کر رہے ہیں، بدقسمتی سے وہاں موجود ہیں. وہاں برادریزم کی بنیاد کے اوپر فیصلے کیے جاتے ہیں، وہاں سرمایہ کی بنیاد کے اوپر فیصلے کیے جاتے ہیں، وہاں لوگوں کی جو ہے سیاسی بیک گراؤنڈ کی بنیاد کے اوپر فیصلے کیے جاتے ہیں. تو یہ چیزیں جب تک کہ ہر سیاسی جماعتیں ان الیکشن میں ہسٹری ول ریپیٹ اٹ سیلف. ڈیفینیٹلی یہ پرانی شراب نئی بوتل میں ڈال کر بیچی جائے گی. بندے وہی ہوں گے، پارٹیاں ڈیفرنٹ ہوں گی. جی ٹیگ تبدیل ہوگا. فرمائیے گا کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے کوشش کر کے اپنی کابینہ سے ایک آرڈیننس صدارتی منظور کروایا ہے، اور سینٹ کے الیکشن اوپن ہینڈ سے ہوں گے. ان کا آپ سمجھتی ہیں کہ حکومت کو خطرہ تھا کہ ان کے جو ممبران ہیں یہ بک جائیں گے، پی ڈی ایم والے خرید لیں گے، نواز شریف اور زرداری صاحب پیسے خرچ کریں گے اور پھر یہ کہ ان کے ممبران بک جائیں گے؟ اس لیے یہ خطرہ تھا، یا جینوئنلی انہوں نے اونیسٹلی ہارس ٹریڈنگ کو روکنے کے لیے ایسا کیا؟ دیکھیے، اس میں دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں، کیونکہ جو سینٹ کے الیکشن اس سے پہلے بھی ہوئے تو کوئی بڑا شاندار یہاں کی جو ہے نا انتخابی تاریخ نہیں رہی. تو یہ دونوں باتیں ہو سکتی ہیں، لیکن الیکٹورل جو پروسیس ہے اس کو ٹرانسپیرنٹ رکھنے کے لیے ضرور ایسے قانون کے اندر ہونی چاہیے، آئین کے اندر ایسی امینڈمنٹس ہونی چاہیے جس سے ادارہ مضبوط ہو. کوئی بھی ایسا کام نہیں ہونا چاہیے جس میں ادارہ کمزور ہو. اور یہ جو جمہوری نظام ہے، میں یہ سمجھتی ہوں کہ میری ذاتی رائے جو ہے وہ یہ ہے کہ سیکرٹ بیلٹنگ ہی ہونی چاہیے. لیکن یہ اب ہمارے نمائندے ایسے ہونے چاہیے کہ وہ بھیکے نہ، اور ان کے اوپر یہ شک نہ ہو کہ وہ کسی جگہ اپنی وفاداریاں تبدیل کر دیں گی. یہ جو سینٹ کے انتخابات ہیں یہ پہلے ہوں گے یا مارچ 26 مارچ لانگ مارچ پہلے ہوگا؟ لانگ مارچ کون سا لانگ مارچ ہے؟ لانگ مارچ کی کوئی وہ پی ڈی ایم کی لانگ مارچ نہیں ہونی. وہ آپ نے دیکھا کہ وہ صرف اور صرف ان کی ایک پریکٹس ہے کہ جو نئی خاندانی سیاستیں جو ہے وہ نئے خانوادوں تک جائیں. اس کے علاوہ تو کوئی سنجیدگی نظر نہیں آئی ہمیں. آپ نے دیکھ لیا کہ جو دعوے انہوں نے کہا تھا ہم استعفے اس طرح سے منہ پہ ماریں گے، ایسے نکالیں گے، لیکن وہ نہیں ہو سکا. اور کسی بھی بات میں پی ڈی ایم کی کسی بھی بات میں کوئی سنجیدگی نہیں رہی اس وقت تک، جس کی وجہ سے ایک بہترین اپوزیشن مجھے یہ افسوس ہے
کہ ایک بہترین اپوزیشن کا کردار ادا کر کے لوگوں کے مسائل میں کمی لانے کی کوشش کی جانی چاہیے تھی، جبکہ یہ صرف پی ڈی ایم کی جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہوئی ہیں ان میں صرف اور صرف وہ اپنی ذاتی جو سیاست ہے اور ذاتی طور کے اوپر جو خاندانی سیاست اور ایک کاروبار کا انتقال ہے، اور یہ جو ان کے خلاف کرپشن کے کیسز ہیں ان سے بچنے کے لیے سارا کا سارا سلسلہ کیا گیا۔ اور عوام کا آپ دیکھ لیں کہ یہاں پہ بھی مہنگائی میں اضافہ ہوا، اس کے اوپر کوئی میکنزم نہیں، اس کے اوپر کوئی طریقہ کار نہیں۔ اپوزیشن کا کام یہ تھا کہ وہ مہنگائی کے اوپر حکومت کو بہتر سجیشن دے، اپنی جو کارکردگی ماضی میں انہوں نے کس طریقے سے کام کیا، اگر ان کے پاس کوئی ایکسپیرینس تھا تو وہ اس حکومت کے سامنے رکھ کے اس کی کارکردگی کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ ان چیزوں کے اوپر وقت ضائع کیے بغیر لوگوں کے جس طریقے سے بھی ہو سکتے ہیں وہ لوگوں کے مسائل پہ جو ہے قابو پائیں، اور یہ مہنگائی میں کمی کریں، کرپشن میں کمی کریں، اور لوگوں کی جو روٹین کی ضروریات ہیں، ڈیلی کی جو ضروریات ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ لوگوں کو آسانیاں اور سہولیات دی جائیں۔ یہ جو میں انڈرسٹینڈ کیا میں نے وہ یہ کہ آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ 2023 کو الیکشن ہے اور دونوں بڑی پارٹیاں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اپنے بچوں کو اس الیکشن کی تیاری کروا رہے ہیں کہ 2023 میں وہ لیڈر بنے اور 2023 کے الیکشن میں جائیں، لوگوں کی موومنٹ جی تو یہ ایک طرح کی انویسٹمنٹ ہو رہی ہے ون جنریشن ٹو اندر جنریشن۔ جی ان نیکسٹ جنریشن کی ان کا مقصد جو ہے وہ حکومت گرانا نہیں بلکہ اپنے بچوں کو لیڈر بنانا ہے۔ اور جی مولانا فضل الرحمان صاحب شاید ان کا ساتھ اس لیے دے رہے ہیں کہ وہ ان کو جو ہے اس بات کا پتہ ہے لیکن وہ اس کی قیمت وصول کرتے ہیں، ایسا ہو سکتا ہے۔ جی مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں آپ آگاہ ہیں، ان کی جو ماضی کی جو سیاست رہی ہے اور وہ ہر حکومت کا حصہ رہے، اور موجودہ حکومت یہ پہلی حکومت ہے جو پچھلے 10-15 سال میں کہ جس کا وہ حصہ نہیں ہے، اور اس وقت اگر کوئی ان کو حصہ بنا لیا جائے تو میرے خیال میں وہ پھر کسی پی ڈی ایم کا حصہ نہیں رہیں گے۔ اچھا، بحیثیت وکیل آپ کون کون سے کیس لیتی ہیں؟ بحیثیت وکیل میں کرمنل اور سول دونوں طرح کے کیسز کو ڈیل کرتی ہوں۔ اور زیادہ تر خواتین کے کیس ہوتے ہیں، مرد کے کسی کے بھی لے سکتے ہاں کسی کے بھی ہو سکتے ہیں، ہمارا ہیں؟ اور کلائنٹ اس میں یہ بحیثیت وکیل آپ اسلام آباد میں راولپنڈی میں پریکٹس کرتی ہیں لیکن آزاد کشمیر میں بھی کیس لے کر جاتی ہیں، مقدمے کرتی ہیں؟ جی میں آزاد کشمیر ہائی کورٹ میں کرتی ہوں، اور کیونکہ رہتی میں پاکستان ادھر ہوں، اور اس لیے زیادہ تر جو ڈسٹرکٹ کورٹس ہیں، لوور کورٹس کے جو کام ہے وہ میں اسلام آباد راولپنڈی میں ہی کرتی ہوں۔ اچھا، اور اگر لوگ آپ کو اپنے مقدمات کی وجہ سے اپروچ کرنا چاہیں تو آپ ایزی ایکسیس ہیں یا مشکل ہوتا ہے آپ کو اپروچ کرنا؟ نہیں بالکل ایزی ایکسیس ہوں، 24 آورس 24 آور اویلیبل ہیں۔ اور اگر اویلیبل۔ اوورسیز سے پاکستانی کوئی کیس لے کے جائیں، وہاں پر ان کے پلاٹوں پر قبضہ ہو جاتا ہے، وہاں پر ان کو بہت تکلیفیں ہوتی ہیں، بہت سارے لوگ ان پریشانیوں میں جی بہت سارے لوگ وہاں سے بہت سارے لوگ رابطہ کرتے ہیں، بہت سارے لوگوں کی میرے اوورسیز کلائنٹس ہیں جن کا جو کام ہے وہ بڑا سیٹسفیکٹری طور پہ وہ ان کا ہم آگے لے کے چلتے ہیں، تو کوئی بھی کر سکتا ہے کیونکہ میری سوشل سائٹس جو ہیں وہ اویلیبل ہیں، واٹس ایپ نمبر ہوتا ہے، ای میل کر سکتے ہیں، مجھے اپروچ کرنا مجھے مشکل نہیں ہے، فیس بک کے اوپر، واٹس ایپ کے اوپر، ٹھیک۔ انسٹاگرام، ٹویٹر۔ یہ بتائیے گا کہ یہ جو کالے کوٹ والے وکیل ہوتے ہیں جو آپ کے پروفیشن میں ہیں، یہ وکیل گردی کیوں کرتے ہیں ہر جگہ؟ میرا نہیں خیال کہ یہ جو ورڈ ہے ایسا نہیں کرنا چاہیے، لیکن ہر جگہ اچھے برے لوگ ہوتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ کچھ ہمیں بھی بعض ایسی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں جس کو نہ تو میں بطور وکیل اس کو سپورٹ کر سکتی ہوں، نہ ہی بطور ایک اچھے شہری کی میں دیکھتی ہوں کہ ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ حال ہی میں
जो जज हैं अतर मैनुल्लाह, उनको उनके चैम्बर तक महसूर कर दिया गया। वकीलों ने तोड़-फोड़ की, उन्होंने एक ऑर्डर जारी किया था जिसमें लॉ चैम्बर जो इल्लीगल तरीके से वहाँ बिल्ड थे, उनको मस्मार करने के लिए, तो वकीलों ने उनके दफ्तर पे, उनके चैम्बर में चढ़ाई कर दी, उनको मस्मार कर दिया गया। डू यू थिंक के जो जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी चीफ जस्टिस थे, वो जो लॉयर मूवमेंट के अंदर जो लॉयर्स को हमने अदालतों से बाहर निकाला, कोर्ट से बाहर निकाला और सड़कों पर लाया, हम उनको वापस कोर्ट्स में ले जाना भूल गए हैं। और ये वकील जो है ये मुख्तलिफ तरीकों से वकील गर्दी करते हैं। मसला ये है कि ये मुख्तलिफ पार्टियों के प्रेशर ग्रुप के तौर पर भी काम करते हैं और आपके प्रोफेशन से जुड़े हुए हैं। ये बार और बेंच का जो ताल्लुक है ये खराब करते हैं। इन्होंने लोगों को रिलीफ देना होता है, लोगों के मुकदमे लड़ने होते हैं, लेकिन ये जो पुलिस गर्दी के बाद अब वकील गर्दी, साफी गर्दी, इस तरह की जो टर्म्स इस्तेमाल हो रही हैं, इसको कैसे रोका जाए? अगर आपके प्रोफेशन को कोई बदनाम कर रहा है, साफियों को बदनाम कर रहा है, तो अब हम साफी बरादरी की जिम्मेदारी है कि आप काली भेड़ों को बाहर निकालें, उनके खिलाफ काम करें। लेकिन मुझे ये लगता है कि पाकिस्तान के माशरे के अंदर हम बुरी तरह तकसीम है और इस तरह की खराफात और खराबियों में मुलव्वस है। मेरा ख़्याल ये है कि जैसे मैंने पहले भी आपसे अर्ज़ किया कि अच्छे-बुरे लोग हर जगह पे मौजूद होते हैं, लेकिन ऐसी सूरत-ए-हाल जब पेश आ जाए, तो वहाँ पे जो हमारी बार काउंसिल्स हैं, उनका बड़ा जानदार किरदार होना चाहिए और लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को जो है वो किसी तौर के ऊपर किसी कानूनदान को ख़राब नहीं करना चाहिए, बल्कि कानून का रास्ता ही अपनाना चाहिए। अगर वो कानून का रास्ता नहीं अपनाते, वो कानून को अपने हाथ में लेते, तो मैं किसी तौर पे इसको सपोर्ट नहीं करती, बल्कि मैं ये समझती हूँ कि अगर हम कानून को अपनी मर्ज़ी से अपने हाथ में लेके अपने तरीके से उसको इस्तेमाल करें, तो फिर हम कानूनदान कहलाने के लायक नहीं हैं। और जहाँ तक आप कह रहे हैं कि प्रेशर ग्रुप्स भी हैं सियासी जमातों के, लेकिन ये जो चैम्बर्स बने हुए हैं चाहे रावलपिंडी की तरफ अगर आपका कभी गुज़र हुआ हो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स की तरफ या इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स की तरफ और या फिर हाई कोर्ट की जो प्रीमिसेस है, वहाँ पे जो भी अलॉटमेंट्स हुई हुई हैं, मेरे ख़्याल में उनके यहाँ पे हमारे वकला का बड़ा देरीना मुतालबा था कि उनको शिफ्ट किया जाए। उनकी जो हाई कोर्ट के करीब जो अलॉटमेंट्स हुई हुई हैं, लेकिन वो ताहाल कचहरी जो है वो शिफ्ट नहीं हो सकी। अब ये जो चैम्बर्स जो बनाए गए हुए हैं, उसमें मेरा नहीं ख़्याल कि कोई भी सियासी जमात या सियासी प्रेशर ग्रुप, बल्कि ये चंद वकला के अंदर ऐसे लोग होते हैं कि जो हर जगह पे जहाँ पे वो बैठते हैं, वो उसके ऊपर कब्ज़ा करने की कोशिश करते हैं और किसी हद तक बहुत सारे लोगों ने बड़े-बड़े नाम हैं जिन्होंने कब्ज़ा किया भी हुआ है। ऐसा नहीं करना चाहिए कि हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस चाहे वो कोई भी हो उनके चैम्बर में जाके या इस तरह की तोड़-फोड़ करना किसी तौर पे वकला को ज़ेब नहीं देता। लेकिन अब ये वकला की उनकी अपनी बात है कि वो कहते हैं कि हम इतने अरसे से यहाँ पे बैठे रहे तो हमारे चैम्बर्स को डिमोलिश नहीं करना चाहिए था। तो इसके लिए वो कोई रास्ता इख्तियार करते, कानूनी रास्ता। लास्ट उन्होंने क्वेश्चन, सरदार नबीला इरशाद, आजाद कश्मीर के लोग यूके में, यूरोप में, ओवरसीज में आबाद हैं, जो आजाद कश्मीर के इलेक्शन में बड़े पैमाने पर बरादरियों की वजह से हकों की बुनियाद पर अपनी दिलचस्पी दिखाते हैं, बल्कि इन्फ्लुएंस करते हैं, यहाँ से जाकर सपोर्ट करते हैं, चंदे इकट्ठे करते हैं। डू यू थिंक के हम आज़ाद कश्मीर के जमहूरी निज़ाम को स्ट्रेंथन बनाने के लिए आज़ाद कश्मीर के जमहूरी निज़ाम में करप्शन करते हैं? अगर हम हल्के की बुनियाद पर गलत लोगों को सपोर्ट करते हैं या उनके लिए बरादरी की बेस पर चंदा इकट्ठा करके अपने बरादरी के मेंबर को जो है वो सपोर्ट करते हैं, डू यू थिंक इज राइट वे? उनके लिए आपका क्या मैसेज होगा पूर्ण ओवरसीज पाकिस्तानी? ये देखिए ये हर एक की अपनी फ्री विल के ऊपर बात है और मैं समझती हूँ कि हमारे लोगों को जो जब किसी कौम या मुल्क या किसी रियासत की नुमाइंदगी के लिए नुमाइंदे चुनने होते हैं तो फिर इन चीज़ों से आज़ाद हो जाना चाहिए कि कौन मेरे ख़ानदान का है, कौन मेरी बरादरी का है या कौन मेरी इलाके से है या कौन मेरे मज़हब से है या कौन मेरे किसी भी हवाले से उसका कोई राब्ता या साबका या लाहका बनता है, उसको छोड़ के सिर्फ़ और सिर्फ़ मेरिट की बुनियाद के ऊपर उन लोगों को नुमाइंदा बनाएँ
جو کہ آپ کی صحیح نمائندگی کر سکیں، جو آپ کے لیے کسی جو ہے وہ کسی طرح کی توہین کا باعث نہ بنے، جو ایسا کام کریں کہ دنیا میں آپ کا نام روشن ہو، آپ کی اسٹیٹ بھی ترقی کرے، آپ کے ہاں بھی جو دنیا ترقی کر رہی ہے وہ بھی اس ترقی کے ساتھ خود کو ہم آہنگ کر سکے۔ تو اس طرح سے جب تک میرٹ کی بنیاد کے اوپر آپ نہ فیصلہ کر سکیں تو یہ آپ کوئی خدمت نہیں کر رہے۔ جو لوگ ہمدردی میں اپنے کسی برادری کے یا اپنے کسی عزیز کے لیے جو کوشش کر رہے ہوتے ہیں، یہ ان کا ظاہر ہے وہ اپنی فری ول کے اوپر کرتے ہیں، کوئی انہیں جبر نہیں کرتا، زبردستی نہیں کرتا، اپنی مرضی سے کر رہے ہیں۔ لیکن ان کو ذرا یہ کرتے ہوئے سوچنا چاہیے کہ آیا ہم جس مقصد کے لیے ان لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، کیا یہ وہ اس مقصد کے اندر اس سے پہلے ان کی جو کارکردگی رہی ہے وہ کیا اس مقصد کی طرف جاتی ہوئی انہیں نظر آتی ہے یا نہیں نظر آتی، اور اگر نہیں نظر آتی تو پھر کسی ایسے انسان کا چناؤ کریں جو چاہے ان کی برادری کا نہیں ہے، چاہے ان کی قبیلے کا نہیں ہے، خاندان کا نہیں ہے، لیکن وہ اس کی کارکردگی اگر ان سے بہتر ہے تو پھر ان کا آپشن وہ ہونا چاہیے، ان کا ووٹ یا ان کی سپورٹ جو ہے اس ایسے شخص کے لیے ہونی چاہیے جو کہ ان کی صحیح نمائندگی کا حق ادا کر رہا ہو۔ سردار نبیلہ ارشاد، چیئرپرسن جموں کشمیر ڈیموکریٹک پارٹی، سینئر وکیل ہائی کورٹ اسلام آباد، میرے ساتھ انٹرویو کے لیے آپ کا وقت کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، یہی تھا میرا آج کا پروگرام۔ ایک خاتون جو ماں بھی ہے، بیوی بھی ہے، معاشرے کی اہم فرد ہے، باقی سارے معاملات بھی سر انجام دیتی ہے، اس نے ایک پارٹی تشکیل دی ہے تاکہ لوگوں کو ان کے حقوق کے لیے آواز بلند کی جائے اس پلیٹ فارم سے۔ آپ نے انٹرویو سنا، رائے آپ نے قائم کرنی ہے۔ اپنے میزبان شیراز خان کو اجازت دیجیے گا، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔